नाजरीन वेलकम बैक। जी, तो अदनान साहब ने भी और हमारे जो कॉलर हैं बड़े अच्छे सवाल पूछ रहे हैं कि साहब इस रिसेशन का वक्त है, पैसे भी कम हैं, बचाने भी हैं, आपने मशवरा दिया है कि किसी जगह लगाने। उन्होंने कहा कि जी सर्विसेज जो है, प्लम्बिंग है या दूसरी जो जिसमें आप सर्विसेज प्रोवाइड कर सकते हैं, उसमें इन्वेस्टमेंट कम होता है, ज़ाहिर है। तो आप क्या समझते हैं, इनकी राय तजवीज़ है? इससे पहले कि हम उसमें जाएं, हमारे पास एक कॉलर है। जी, आतिया आदिया आदिया जी आप ऑन एयर हैं। हाँ जी जी। जी अस्सलाम वालेकुम। सलाम अलैकुम है। सर, मुझे आपसे ये सवाल करना है कि बिजनेस तो पाकिस्तानी माशाल्लाह से काफ़ी यहाँ कर रहे हैं, और ये नहीं कि नहीं, लेकिन ये है कि जैसे बांग्लादेशी अपने कम्युनिटी को सपोर्ट करते हैं, एक प्लेटफॉर्म से खड़ा किया हुआ उन्होंने, हमारे पाकिस्तानियों ने ऐसा नहीं किया। आप बहन बिल्कुल सही कह रही हैं कि हमारे बंगाली भाई जो हैं वो ख़ास से कोऑपरेटिव हैं। वो स्टोर किसी ने स्टोर खोलना है, दे गेट टुगेदर और बहुत सारे लोग इकट्ठे होकर पैसा जमा कर लेते हैं, पूल बना लेते हैं। हाँ, जमा करते हैं। तो मेरे ख्याल में उसकी कुछ वजह हैं कि हमारी जो मतलब कि मुझे फ़ख्र नहीं है ये कहने में, अफसोस ही होता है कि हमारे पाकिस्तानी भाई ज़रा ज़्यादा इंडिविजुअलिस्टिक है। उसमें अच्छी चीज़ें भी हैं, बुरी चीज़ें भी हैं। ये हमारे पूरी कौम की नेचर है देखा जाए शफ़क़त, एक और हमारे पास कॉलर है न्यूयॉर्क से, शहला। तो देखते हैं, क्योंकि मेरे ख्याल से ये सेशन ख़वातीन का लग रहा है मुझे। तो जी शहला, आप ऑन एयर हैं। जी अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम। मेरा सवाल ये है कि वैसे तो आपने बहुत अच्छा टॉपिक आज चूज किया है, लेकिन सवाल ये है कि पाकिस्तानी ग्रोसरी स्टोर जो है ना, रमजान के दौरान अपनी कीमतों में इजाफा कर देते हैं। मसलन जैसे खजूर में, बेसन में, इन सब चीज़ों की कीमतें बढ़ा देते हैं। ये पाकिस्तानियों की आदतें हैं और वो यहाँ पर भी इसको अप्लाई करते हैं, जबकि इंडियन स्टोर वाले रमजान में कीमत कम कर देते हैं, तो सारे लोग वहाँ जाकर ग्रोसरी करते हैं। तो इस तरह तो बहुत बहुत शुक्रिया। ये इन्होंने बड़ा अहम सवाल इस वक्त किया है, और आपने देखा कि वो कहते हैं पाकिस्तानी जो बिजनेसमैन हैं उनको मजहबी हवाले से भी जब रमज़ान आ जाए तो जो चीज़ें ज़्यादा इस्तेमाल, उन्होंने इशारा भी किया बेसन का, खजूर वगैरह जो ज़्यादा इस्तेमाल होती हैं। और यहाँ पर वैसे भी देख लें, अमेरिका में भी जब क्रिसमस आती है जी बहुत सेल्स लगती हैं, 4th of जुलाई आती है, सेल्स लगती हैं जी। वैन आपने बिल्कुल सही कहा है। तो हमें आप मैसेज देना चाहिए अपने जितने जो स्टोर ओनर्स हैं बिजनेस में, चाहे ग्रोसरी के हैं या कपड़ों के हैं, उनको आपका मैसेज हम ज़रूर देंगे, पहुंचाएंगे आपका मैसेज कि वो भी ऐसे ही करें कि जब हमारे त्यौहार आएँ, चाहे रमज़ान है या ईद है, तो उनको सेल लगानी चाहिए। उस सेल से उनकी भी सेल बढ़ेगी और हमारे जो कस्टमर्स हैं वो दूसरे स्टोरों पर नहीं जाएंगे। बिल्कुल, बेशक। अच्छा, ये तो बात ही एक घरेलू खातून की कि जो उन्होंने एक तजुर्बा था उनका जो उन्होंने बयान, लेकिन इसके साथ साथ अक्सर जो हमारे यहाँ के कंज्यूमर हैं उनको ये ख़ास तौर पर शिकायत रहती है कि जो क्वालिटी का ख्याल नहीं रखते हमारे यहाँ जो पाकिस्तानी बिजनेस। आप बिल्कुल सही कह रहे हैं, हम उसकी तरफ आते हैं, लेकिन हमारे पास एक कॉलर हैं, अदनान साहब फ्रॉम फ्लोरिडा। फरमाइए जी। अस्सलाम वालेकुम। बहुत अच्छा प्रोग्राम है, बहुत पसंद आया मुझे। थैंक यू। एक दो आइडियाज देना चाह रहा हूँ कि एक तो है जैसे इस्लामिक लिहाज से हमारी आबादी बढ़ती जा रही है जी, तो फ्यूनरल होम्स की ज़रूरत है हमें जी। बिल्कुल ठीक है। और फ्यूनरल होम्स की ज़रूरत है हमें ग्रेवयार्ड्स की ज़रूरत है। तो लोग जो रियल एस्टेट में इन्वेस्ट करना चाह रहे हैं, मे बी दैट्स वन एरिया दे कैन लुक इनटू। आपका बहुत अच्छा आइडिया है। आपकी इन्फॉर्मेशन के लिए न्यूयॉर्क में एक फ्यूनरल होम अभी बना भी है, मेरे ख्याल में जमैका एवेन्यू में है जी। उसमें बस यही है कि पॉपुलेशन इतनी होनी चाहिए। देखे ना, यही कहता हूँ कि जो आइडिया है वो ऐसा हो कि आप उसमें जी इनफ वॉल्यूम हो। अच्छा शफ़क़त, यहाँ ये जो इनका डायरेक्टर होता है फ्यूनरल होम का, आपको मालूम है कि जो इसकी तनख्वाह है वो 65,000 से शुरू होती है साल की। अगर लोग उस डायरेक्टर का जो कोर्स होता है वो सिर्फ 1 साल का होता है, लोग उस कोर्स को अगर करें, और उसमें करना क्या होता है, सिर्फ जो डेड बॉडीज़ होती हैं उसमें जनाब वो केमिकल डालना होता है सिर्फ,
اور وہ اپنی نگرانی میں کھڑا ہو کے ٹیکنیشین کر رہے ہوتے ہیں. تو یہ ہمارے لوگوں کو چاہیے کہ ہمارے اپنے جو ہماری فیمیل باڈیز ہوتی ہیں خاص طور سے, وہ ہمیں مجبوراً کوئی ہمارا اپنا ڈائریکٹر نہیں ہوتا, تو ہمیں دوسرے جو غیر قوموں کے لوگ ہیں ان سے کرانی پڑتی ہے, وچ از ناٹ گڈ. تو یہ بہت ہی بر وقت کال کی انہوں نے. بالکل صحیح ہے. تو میرا خیال میں ایک آئیڈیا ہے کہ کوئی بھی ہماری یعنی کہ لیڈی سائڈ میں کوئی خاتون جس کی اگر کوئی میڈیکل کی بیک گراؤنڈ ہو, اس نے کوئی پڑھی ہو, ان کے لیے بہت اچھی فیلڈ ہے کہ اس کے لیے وہ رجسٹر کریں. اچھا, میں خیال سے شفقت تنویر ہمارے پاس, ان کا کال ڈراپ ہو گئے, دوبارہ آ گئے ہیں ہمارے ساتھ. تو شفقت آپ آن ایئر ہیں, ویلکم. ہاں جی, السلام علیکم. السلام علیکم شفقت چودھری صاحب, کیا حال چال ہے آپ کے؟ ٹھیک ٹھاک ہیں؟ آپ کی دعا ہے, شکریہ, فرمائیے. اچھا, میں ایک صرف چیز ایک کامنٹ دینا چاہتا ہوں کہ یہاں جو آپ بزنس کی بات کر رہے ہیں, تو اسمال بزنس اگر یہ لوگ نیو یارک سٹی میں رجسٹر کر لیں, تو نہیں, ہم لوگ منارٹی میں آتے ہیں بینگ ایز اے پاکستانی, اور اس کا 16 سے 21% جو بھی سٹی کا بزنس ہے, چاہے اس میں آپ کوئی چیز انہیں بیچ رہے ہیں یا کوئی آپ کنسٹرکشن کا کام کر رہے ہیں یا کچھ, تو اس کے ان کو لازمی طور پہ وہ منارٹی کو دینا ہے. اس میں ان کو آپ کا کامنٹ بہت ویلڈ ہے, اور میرے خیال میں اس کا بہت بہت شکریہ آپ کے, ہماری طرف سے بھی اور ناظرین کی طرف سے بھی, کیونکہ یہ بہت اچھی انفارمیشن ہے اور اکثر لوگوں کو پتہ نہیں ہوتا, اور اگر پتہ بھی ہوتا ہے تو سستی کر جاتے ہیں, وہ رجسٹر نہیں کرتے. لیکن اس کو آپ اپنی پہلی فرصت میں ایز اے اسمال بزنس, اسپیشلی اگر آپ کوئی سپلائز کر رہے ہیں یا کنسٹرکشن کر رہے ہیں کہ جو گورنمنٹ کو ضرورت ہے, چاہے وہ آئی ٹی بزنس ہے, چاہے وہ ٹیلی فون بزنس ہے, چاہے وہ کنسٹرکشن بزنس ہے, آپ اس یا سپلائز کا ہے, میڈیکل سپلائز کا ہے, آپ اس میں رجسٹر ضرور کیجیے. اچھا, ایک اور بات جو ہے, لوگ میں نے دیکھا ہے ہمارے پاکستانی جو ہیں اکثر وہ یہاں جو چھوٹے چھوٹے شہروں میں بھی چیمبر آف کامرس کھلے ہوتے ہیں, وہاں کبھی نہیں جاتے ہیں, نہ وہاں سے معلومات لیتے ہیں, نہ وہاں سے کوئی ڈیٹا حاصل کرتے ہیں. حالانکہ وہ لوگ بہت زیادہ مدد کرتے ہیں, جو لوگ اگر بزنس کرنا چاہیں وہ اس کو گرو کرنے کے لیے, یہاں تک کہ اگر کہیں فنڈز کی پرابلم ہو تو مجھے نہیں پتا, لیکن انہوں نے کہا کہ وہ لون دلواتے ہیں مختلف بینکوں سے. تو چیمبر آف کامرس جو آپ کے ناظرین علاقے میں ہے, آپ اس سے ضرور کنسلٹ کرتے رہا کیجیے. وہاں پہ جو ان کا نوٹس بورڈ ہوتا ہے, اس میں وہ بعض اوقات کہتے ہیں کہ اس علاقے میں کتنی پاپولیشن ہے اور کون سا بزنس جو ہے وہ یہاں پر ہونا چاہیے, یہ ساری کی ساری باتیں وہ اکثر. تو چیمبر آف کامرس سے کنسلٹ کرتے ہیں. چیمبر آف کامرس کے علاوہ ہر چھوٹے ایریاز میں ایک بزنس گروپ ہوتا ہے, بزنس ڈیولپمنٹ ڈسٹرکٹ کو کہتے ہیں. اگر آپ کے ایریے میں وہ ہو, آپ اس کے بھی ممبر بنیں. اس سے یہ ہوتا ہے کہ آپ کی نیٹ ورکنگ ہوتی ہے, جو آپ ادر دوسرے چھوٹے بزنس کو ملتے ہیں, ممکن ہے اس کو آپ کی سروس کی ضرورت ہو اور آپ کو ان کی سروس کی ضرورت ہو, تو اس نیٹ ورکنگ سے بزنس ڈیولپ ہوتا ہے. وہ بھی کر سکتے ہیں. لیکن اچھا, اب یہ بتائیے کہ ہمارے ہاں تو ملک کے حالات کے پس منظر میں ذرا سی ہمیں بات کرنا پڑتی ہے. جو ہمارے یہاں پاکستانی ہیں اور وہ بہت سارے شعبوں میں امپورٹ کرنا چاہتے ہیں پاکستان سے, سرجیکل ایکوپمنٹ ہے یا اسپورٹس کے جو چیزیں ہیں وہ کرنا چاہتے ہیں, یا رائس کرنا چاہتے ہیں, لیکن وہاں پر جو کوالٹی اور کوانٹٹی اور وقت اور ٹائمنگز وغیرہ اس میں خرابیاں آتی رہتی ہیں. تو ان کو کیا کرنا چاہیے اگر وہ یہ اس قسم کی پرابلم پیش آ رہی ہیں؟ تو سب سے پہلی چیز یہ ہے کہ ہمیں آئی وانٹ ٹو انکریج آور ویورس کے اگر ان کے پاس کوئی کامنٹس ہیں, کوئی آئیڈیاز ہیں, تو وہ ضرور ہمیں کال کریں تاکہ ہم ان چیزوں کو, یہ جو اس قسم کی باتیں ہیں یہ ایک دن کا کوئی نہیں ہے, انشاءاللہ ہم اور بھی پروگرام کرتے رہیں گے تاکہ یہ آئیڈیاز تو یہ بات تو چلتی رہتی ہے. جی ہاں بالکل, کیونکہ اور ایک دن میں کسی چیز کا سلوشن نہیں نکلتا ہے. تو اس کے حساب سے میں اپنے ویوز کو انکریج کرنا چاہوں گا کہ وہ ہمیں کال کریں تاکہ ہم ان کی ان پٹ لیں, ان کے ویوز لیں اور ان کے آئیڈیاز لیں. اچھا, کال کرنے کے لیے نمبر جو ہے وہ 1866-419-7284 ہے. اس کے علاوہ اگر آپ کسی وجہ سے کال نہیں کر پاتے تو آپ یہ کیجئے کہ آپ ہمیں ای میل کر دیجئے اپنا سوال, ہم انشاءاللہ اس کو اپنے پروگرام میں شامل کریں گے. ہمارا ای میل ایڈریس جو ہے وہ ہے akb@expresснewsusa.tv. تو ہم کوشش کریں گے کہ آپ کے جو خیالات ہیں اور آپ کی جو رائے ہے وہ اس پروگرام میں ضرور شامل کی جائے. یہ آپ کا پروگرام ہے, آپ دیکھتے ہیں کہ ہر جمعے کی رات 9 بجے لائیو یہاں سے شروع ہوتا ہے. یہ بات ہو رہی تھی, آج کا موضوع جو ہے بزنس ہے, تو بزنس کے حوالے سے اگر ہم اس بات کو آگے بڑھائیں, ٹریول ایجنٹ آپ نے دیکھا کہ انڈسٹری خاص طور سے بات کروں گا کیونکہ بہت سے پاکستانی ایسے ہیں جن کی ٹریول ایجنسیز یہاں پر قائم ہیں. اور آپ کو پتہ ہوگا کہ جس وقت اوباما صاحب نے یہ حکومت سنبھالی تو سب سے پہلا بیل آؤٹ انہوں نے $700 بلین کا جو تھا وہ ٹریول انڈسٹری کو دیا تھا.
جو ہمارے ٹریول ایجنسی کے لوگ ہیں وہ PIA کی فلائٹس بھی کم ہو گئی ہیں اور وہ ان کا جو بزنس کا ایک وہ جو منافع کا ریشو ہونا چاہیے تھا وہ اب کم نہیں ہے، تو آخر وہ ابھی حالات میں ٹریول ایجنسی والے کیا کریں؟ یہ اس بات پر ہم ابھی تھوڑی دیر میں بات کرتے ہیں. ابھی ہمارا بریک ہونے والا ہے، تو لیٹس ٹیک اے